अस्सलाम वालेकुम। देखने वाले और सुनने वालों को आफ्ताब इकबाल का सलाम पहुँचे। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसे कि आपको पता है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारा रियल एस्टेट का काम है और बैरिया टाउन कराची के अंदर हमारा ऑफिस है। हेड ऑफिस हमारा बैरिया टाउन कराची के अंदर है और हम हाई राइज़ के अंदर डील करते हैं। पहले भी आप हमारी बहुत सारी वीडियो देख चुके हैं बैरिया टाउन कराची से रिलेटेड। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अभी भी कराची के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं, वो एक अच्छी इन्वेस्टमेंट की तलाश के अंदर हैं। आपको पता है कि जैसे कराची को पाकिस्तान का दिल कहा जाता है, बैरिया टाउन कराची को कराची का दिल कहा जाता है। इससे अच्छी इन्वेस्टमेंट के ऑप्शन आपको शायद कहीं मिल जाए, लेकिन इतना अच्छा एनवायरनमेंट आपको पूरे कराची के अंदर कहीं नहीं मिल सकता। ये मैं बात आपको दावे से कह सकता हूँ। अगर आप कोई शख्स कराची के रहने वाला या ओवरसीज़ पाकिस्तानी एक दफ़ा बैरिया टाउन कराची के अंदर विज़िट करके जा चुका है, वो इस बात का सबूत देगा कि वाक़ई ही बैरिया टाउन कराची की सबसे अच्छी सोसाइटी है। लेकिन बहुत सारे लोग जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी या पाकिस्तानी हमें कॉल करते थे, वो हमसे चीज़ों की प्राइसेस पूछते थे कि बैरिया टाउन कराची के अंदर इस टाइम क्या रेट्स चल रहे हैं। वो पूछते थे कि फ़लाने फ़ेज़ का क्या रेट है, फ़लाँ ब्लॉक का क्या रेट है। लेकिन हम बात उनको ये क्लियर करते थे कि बैरिया टाउन कराची के अंदर ना तो फ़ेज़ेस के अंदर डिवाइड किया गया है, ना ब्लॉक्स के अंदर डिवाइड किया गया है। इसको बैरिया टाउन कराची के मैनेजमेंट ने डिवाइड किया है प्रीसेंट के अंदर। क्योंकि ज़्यादातर लोग इस बात को समझ नहीं पाते। उन्होंने कहा कि पूरे पाकिस्तान के अंदर जितनी सोसाइटीज़ चल रही हैं, इस बात का मैं भी अदराक करता हूँ कि जो नई सोसाइटी अभी भी बन रही है M9 मोटरवे के अंदर, लाहौर के अंदर या इस्लामाबाद के अंदर, यहाँ तक कि जो कराची के अलावा पाकिस्तान के अंदर बैरिया टाउन की हैं, वहाँ भी फ़ेज़ का ही सिस्टम है या ब्लॉक का सिस्टम है। अली ब्लॉक, उस्मान ब्लॉक, अबू बकर ब्लॉक, मुख्तलिफ ब्लॉक के नाम से फ़ेज़ेस को जाना जाता है। क्लाइंट इधर भी यही समझते हैं कि शायद मुख्तलिफ ब्लॉक के अंदर या फेजेस के अंदर बैरिया टाउन कराची को डिवाइड किया गया है। लेकिन मैं आपको बताता चलूँ कि बैरिया टाउन कराची की मैनेजमेंट ने बैरिया टाउन को डिज़ाइन किया और इसको प्रीसेंट के अंदर डिवाइड किया। प्रीसेंट 1 से लेके प्रीसेंट 63 तक इसकी कन्वर्जन की गई और हर प्रीसेंट के अंदर मुख्तलिफ साइज़ के प्लॉट्स की कैटेगरी बनाई गई। प्रीसेंट 1 के अंदर बड़े साइज़ के प्लॉट हैं, प्रीसेंट 2 के अंदर डिफरेंट साइज़ के प्लॉट हैं, प्रीसेंट 3 के अंदर डिफरेंट साइज़ के प्लॉट हैं। इसी तरह मेन गेट से लेके आईफल टावर तक, आईफल टावर से स्टेडियम तक, स्टेडियम से जहाँ तक बैरिया की लास्ट बाउंड्री जाती है, वहाँ तक प्रीसेंट को डिज़ाइन किया गया और हर प्रीसेंट को अलग-अलग कैटेगरीज़ के अंदर डिवाइड किया गया। कुछ प्रीसेंट के अंदर ओनली 125 गज के प्लॉट दिए गए, कुछ प्रीसेंट के अंदर 250 गज के प्लॉट दिए गए, कुछ के अंदर 500 गज के प्लॉट दिए गए और कुछ प्रीसेंट के अंदर 1000 2000 गज के प्लॉट्स दिए गए और कुछ प्रीसेंट में इससे भी बड़े प्लॉट दिए गए। क्योंकि ज़्यादातर जो एंड यूज़र है या जिन्होंने अपना घर बनाना है, वो ज़्यादातर 125 स्क्वायर यार्ड की डिमांड करते हैं या 250 स्क्वायर यार्ड की डिमांड करते हैं। आपको पता है कि कराची के अंदर ज़्यादातर लोगों की ये ख्वाहिश होती है कि अगर अपने घर की जगह हो तो वो छोटा, अगर 125 गज़ में जगह मिल जाए या 250 गज़ में जगह मिल जाए। लेकिन जब हम उनको ये बता रहे होते हैं कि ये इस 125 गज़ इस पोजीशन के अंदर वाक़या है, 100 250 गज़ इस पोजीशन के अंदर वाक़या है, ये उनको अभी भी उनके दिमाग के अंदर जो डाउट्स है वो हम क्लियर नहीं कर पाए कि प्रीसेंट और ब्लॉक और फेस के अंदर क्या डिफरेंस है। मैं आपको बताता चलूँ कि ये जो प्रीसेंट का लफ्ज़ है, बेसिकली यूनाइटेड स्टेट के अंदर इस चीज़ को यूज़ किया जाता है। उन्होंने जो बाउंड्री वॉल या एक सराउंडिंग का एरिया है जिसको कवर कर दिया गया है, जहाँ के अंदर ट्रैफिक नहीं आ सकती, वहाँ उसको उन्होंने प्रीसेंट का नाम दिया कि ताकि इस एरिया के अंदर सिर्फ शॉपिंग एरिया होगा या पैदल चलने वालों के लिए एरिया होगा। जो ट्रैफिक की परेशानियां या जो ट्रैफिक का रिदम है वो इस प्रीसेंट के अंदर ऐड नहीं हो सकता। उधर से बैरिया टाउन की मैनेजमेंट ने इस नाम को यूज़ किया प्रीसेंट को और वो बैरिया टाउन कराची के अंदर लेके आए। मैं आपको बताता चलूँ कि यूनाइटेड स्टेट के अंदर इलेक्ट्रॉनिक बोर्ड जो है जिसके थ्रू वो वोटिंग करवाते हैं अपनी, वो पहले कंट्री वाइज उसका सिस्टम बनाते हैं, फिर सिटी वाइज बनाते हैं, सिटी वाइज के बाद प्रीसेंट वाइज बनाते हैं कि हर एरिया के हर प्रीसेंट के जो लोग हैं वो एक छोटी जगह के ऊपर इकट्ठे होकर अपनी वोटिंग कर सकें और वो फिर मुख्तलिफ प्रीसेंट से डाटा कलेक्ट करते हैं, फिर सिटीज़ का डाटा कलेक्ट करते हैं, फिर डिस्ट्रिक्ट और फिर आगे उसको क्लोजिंग करते हैं। उन्होंने कहा कि जो छोटे से छोटे एरिया को डिवाइड किया गया उस चीज़ को उन्होंने प्रीसेंट का नाम दिया। इसी तरह ही बैरिया टाउन कराची ने भी यही किया कि एक एरिया 500 प्लॉट्स का या 1000 प्लॉट का या 2000 प्लॉट का मुख्तसस किया और उसको बैरिया टाउन ने एक प्रीसेंट का नाम दिया, फॉर एग्जांपल प्रीसेंट 1 का। फिर प्रीसेंट 2 के अंदर आए, 3 के अंदर आए, इसी तरह हर प्रीसेंट के अंदर बैरिया टाउन ने 2-3 हज़ार प्लॉट्स या 2-3 हज़ार लोगों की रहाइश की जगह बनाई और इसको प्रीसेंट के अंदर डिवाइड कर दिया गया।
یہ بیسیکلی سیم ہی بلاکس کی طرح اور فیز کی طرح کام کرتا ہے کہ جیسے مختلف فیز کے اندر مختلف بلاکس کے اندر مختلف سائز کی کٹنگ ہوتی ہے، اسی طرح اس بیریا ٹاؤن کے اندر پریسنٹ کے اندر کیا گیا۔ ادھر بس انہوں نے یہ کیا کہ اس کا نام چینج کر دیا، تھوڑا سا چیزوں کو اپڈیٹ کر دیا۔ یونائٹڈ اسٹیٹ سے انہوں نے یہ نام کلیکٹ کیا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ملک ریاض صاحب اکثر ویڈیو کے اندر بتا چکے ہیں کہ ہم دنیا گھومتے ہیں، جہاں سے کوئی ہمیں اچھا پروجیکٹ یا کوئی اچھی چیز نظر آتی ہے اس کو ہم بیریا ٹاؤن کراچی کے اندر لا کے ایکٹیو کر دیتے ہیں یا انسٹال کر دیتے ہیں۔ اسی طرح بیریا ٹاؤن کی مینجمنٹ نے آؤٹ آف کنٹری وزٹ کیے، ان کو یہ لفظ اچھا زیادہ لگا کہ پریسنٹ کے اندر اگر ہم ڈیوائڈ کریں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ بیریا ٹاؤن کراچی کو تھوڑا سا کراچی سے باہر ڈیزائن کیا گیا ہے M9 موٹر وے کے اوپر، اور الحمدللہ فیز 1 کی کامیابی کے بعد ابھی بیریا ٹاؤن کراچی کا فیز 2 بھی لانچ ہو چکا ہے نوری آباد کے جو نزدیک ہے۔ اس بیریا فیز 1 سے آدھے گھنٹے کی مسافت کے اوپر فیز 2 ہے۔ فیز 2 کی جو لانچنگ سرمنی وہ بھی ہو چکی ہے الحمدللہ، اس کی فرسٹ بیلٹنگ بھی ہو چکی ہے۔ ابھی عید کے بعد الحمدللہ ابھی اس کی سیکنڈ فیز کی بھی تیاریاں ہو رہی ہیں۔ امید ہے کہ اس فیز 2 کے اندر بھی جو بیریا ٹاؤن کراچی کی BT کے 2 کے نام سے انہوں نے لانچ کیا تھا، اس کے اندر بھی سیم پریسنٹ ہی یوز کی جائیں گی، کیونکہ ہم تو الحمدللہ بیریا کے آتھورائز ڈیلر ہیں۔ ہمارے مختلف پریسنٹ کے کمرشل کے اوپر ہم پلاٹ بیریا سے بائی کرتے ہیں، پھر ان کو ڈیزائن کر کے ان کے اوپر ہائی رائز بلڈنگ بناتے ہیں، وہ کمرشل ہو، وہ ریزیڈینشل ہو یا ہوٹل سروس اپارٹمنٹ کی صورت میں ہو۔ الحمدللہ ہم اس کو خود ہی ڈیزائن کر کے خود ہی کنسٹرکٹ کر کے اینڈ یوزر کو پہنچاتے ہیں۔ اگر آپ بیریا ٹاؤن کراچی کے اندر کوئی کسی پریسنٹ کے اندر کوئی چیز لینا چاہ رہے ہیں یا اس کی معلومات لینا چاہ رہے ہیں، آپ پھر بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، یا مختلف پریسنٹ کے کمرشل کے اوپر الحمدللہ ہمارے پروجیکٹس ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے پریسنٹ کے اندر جو پلاٹ کا ریٹ ہوتا ہے وہ زیادہ ہوتا ہے، پھر پراپرٹی کو کنسٹرکٹ کرنا، پھر گھر بنانا، یہ تھوڑا سا ہیڈک مسئلہ ہے یا ہیڈک پرابلم ہے۔ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ یار ہمیں ایک دفعہ پیمنٹ کر دیں، ہمیں کنسٹرکٹ پراپرٹی یا بنی بنائی چیز مل جائے۔ ان کے لیے بہترین آپشن ہے کہ اسی پریسنٹ کا جو اچھا انوائرمنٹ ہے، اسی کے جو کمرشل کے اوپر ہمارا پروجیکٹ ہے، وہ ریزیڈینشل ہو، کمرشل ہو، جس طرح کا ان کا بزنس ہو وہ اس کے اندر بکنگ کروا سکتے ہیں۔ اگر آپ کو بیریا ٹاؤن کراچی سے ریلیٹڈ کوئی مزید کویسچن ہو، یا آپ کوئی ہائی رائز کے اندر ڈیل کرنا چاہ رہے ہو یا ہائی رائز کے اندر انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہو، آپ پھر بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ بیریا کے کسی بھی پریسنٹ کے بارے میں آپ کا کوئی کویسچن ہو یا کوئی آپ ریٹ معلوم کرنا چاہ رہے ہو، آپ پھر بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور M9 موٹر وے کے اوپر میں آپ کو بتاتا چلوں، جو سب سے اچھی سوسائٹی ہے وہ بیریا ٹاؤن کراچی ہی ہے۔ اور جیسے کہ لاسٹ ویڈیو کے اندر ہم نے ملیر ایکسپریس وے کا ذکر کیا تھا، اس کی وجہ سے انشاءاللہ یہ بیریا ٹاؤن کی پرائسز انکریز ہو جائیں گی، اور بہت ساری پریسنٹ ایسی ہیں جن کے اندر بڑے سائز کی کٹنگ ہے، ان کی پرائسز مزید ڈبل ہو جائیں گی۔ اگر آپ بھی اسی ٹائم کے اندر جو ابھی اس ٹائم کرنٹ مارکیٹ چل رہی ہے، اس کے اندر کسی بھی پریسنٹ کے اندر اپنا کوئی بکنگ کروانا چاہ رہے ہیں یا اپنا ہائی ریز کے اندر کو بکنگ کروانا چاہ رہے ہیں، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارے پاس الحمدللہ اس ٹائم بہت اچھی انوینٹری موجود ہے گراؤنڈ فلور کے شو روم کے اندر بھی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ریئل اسٹیٹ کے اندر جو اچھی انویسٹمنٹ ہوتی ہے وہ گراؤنڈس کے شو رومز کی ہوتی ہے۔ آپ کو ہم بیریا ٹاؤن کے اندر جو اوورسیز بلاک ہے، اوورسیز پریسنٹ 4 ہے، اس کے کمرشل کے اوپر بھی ہم آپ کو ایک اچھی انویسٹمنٹ دے سکتے ہیں کہ تاکہ آپ ادھر گراؤنڈ کا شو روم بک کروا لیں۔ اسی ویڈیو کے اندر لاسٹ میں بتاؤں گا جو اوورسیز پاکستانی ہیں جنہوں نے پریسنٹ 4 کے اندر اپنی انویسٹمنٹ کی ہوگی، امید ہے کہ وہ ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے، کیونکہ زیادہ تر ہمارا کنٹینٹ اوورسیز پاکستانی دیکھ رہے ہوتے ہیں، وہ ہم سے رابطہ کر رہے ہوتے ہیں۔ ان کو میں دعوت دیتا چلوں کہ پریسنٹ 4 کے کمرشل کے اوپر ہمارا ایک پروجیکٹ چل رہا ہے BT کے ہول سیل بازار کے نام سے، اس کے گراؤنڈز کے بڑے لیول کے شو روم موجود ہیں۔ اگر آپ فیوچر میں پاکستان میں آ کے اپنی ریزیڈینشل کے ساتھ اپنا کوئی کمرشل کا بزنس بھی کرنا چاہتے ہیں، آپ کے لیے یہ بہترین آپشن رہے گا کہ آپ کے گھر کے پاس آپ اچھی انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح کی مزید ویڈیو کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس ویڈیو کے اندر بیریا ٹاؤن کے اندر جو مختلف کیٹیگریز کے اندر پریسنٹ کو ڈیوائڈ کیا گیا ہے اس کی معلومات ملی ہوگی، اور جو فیزز اور بلاک کا کنسیپٹ ہے اس کی بھی معلومات ملی ہوگی، کیونکہ بیریا ٹاؤن کے اندر بلاک اور فیزز کے اوپر کام نہیں ہوتا، ادھر اونلی پریسنٹس کے اندر کام ہوتا ہے۔ اس سے آپ کا کنسیپٹ کلیئر ہوگا۔ اگر آپ کا مزید کوئی بھی کویسچن ہو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ بیریا ٹاؤن کے اندر یا پاکستان کی ریل اسٹیٹ مارکیٹ سے ریلیٹڈ آپ کو کوئی کویسچن ہو، پھر بھی آپ ہماری ٹیم سے وزٹ کر سکتے ہیں۔ اور بیریا ٹاؤن کراچی کے اندر ہمارا ہیڈ آفس ہے، بیریا کے جو ہیڈ آفس کے پاس ملک اسکوائر کی لوکیشن ہے اس کے اوپر ٹیک مال کے گراؤنڈس کے اوپر ہماری ٹیم موجود ہے۔ آپ وزٹ بھی کر سکتے ہیں یا ہمارے دیے گئے نمبر کے اوپر رابطہ بھی کر سکتے ہیں۔ اسی طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔